बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, आज हम एक दफ़ा फिर बात करेंगे हाई कोर्ट हमला केस से मुतालिक। हाई कोर्ट हमला 8 फरवरी को हुआ था। उसके बाद ये मामला जो वकला के ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट की कार्रवाइयाँ हैं, तौहीन अदालत की कार्रवाई है। इसके अलावा वकला के ख़िलाफ़ जो दहशत गर्दी की दफ़ात हुई थी वो मामला चल रहे थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मिसकंडक्ट के जो रेफरेंसेज हैं वकला के ख़िलाफ़ वो इस्लामाबाद बार काउंसिल को भेजे थे। इस्लामाबाद बार काउंसिल में इससे मुतालिक जो कार्रवाई है वो जारी है, नोटिस जारी हुए, जवाब तलब किया गया। लेकिन इस्लामाबाद बार काउंसिल ने खुद एक यक रुकनी कमीशन जो है वो कायम किया। राना आबिद नज़ीर जो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उनकी वो इस कमीशन में शामिल थे। उन्होंने 28 सफ़ात पर मुश्तमिल एक जो रिपोर्ट है वो जारी की है। इस रिपोर्ट में हाई कोर्ट हमला केस से मुतालिक बहुत से हक़ाइक़ जो है नए सामने आए हैं और कुछ पुरानी चीज़ें भी हैं, उनको हम नहीं दोहराएंगे और ये आपके सामने रखेंगे। 28 सफ़ात पर मुश्तमिल इस रिपोर्ट के शुरू में इब्तदाइया जो दिया गया है उसमें ख़ास तौर पर ख़ुद एहतसाबी से मुतल्लिक बात की गई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तरबियत पाने वाले सहाबा इकराम की ज़िंदगियों से ख़ुद एहतसाबी के मुतअद्दिद जो वाक़यात हैं उनकी मिसालें मिलती हैं। इसके अलावा जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना उनका बतौर वकील जो रोल है उसको इसमें उन्होंने डिस्कस किया है राना आबिद नज़ीर साहब ने। इसके अलावा TOR पे बात की है कि जो उनके कमीशन के टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे उसमें उन्होंने क्या किया, मुआयना किया, मुख्तलिफ जगहों का, मुख्तलिफ चीज़ों का रिकॉर्ड था उनके सामने, इंटरव्यूज़ किए, तहकीक की। हाई कोर्ट बार, डिस्ट्रिक्ट बार, पाकिस्तान बार काउंसिल, पुलिस, इंतज़ामिया, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और कुछ जो वो फाजिल मेंबरान हैं बार के, उनसे ज़बानी जो है वो उन्होंने तहरीरी जवाब तो नहीं दिया लेकिन ज़ुबानी जो है उनसे जवाबात इसमें लिए गए। इसमें जो असबाब और मुहर्रकात क्या थे ये जो है वो बाकायदा तौर पर उन्होंने इसका हिस्सा बनाया है कि इस जो हाई कोर्ट हमला केस या इस किस्म के वाक़यात के जो मुहर्रकात क्या है उसमें उन्होंने बुनियादी जो पॉइंट दिया है कि जुज़ वक्ती गैर पेशावर वकला ऐसे वाक़यात जो है उनकी वजह से होती हैं और बार एसोसिएशन में सियासी ग्रुप बंदियाँ जो हैं वो भी इसका सबब बनती हैं और डन बेसिस पे हासिल किए गए मुकदमात में जुज़ वक्ती गैर पेशावर वकला जो हैं नुमाइंदगान जब कभी अपनी मंशा के मुताबिक उनको अदालत से जो दाद रसी हासिल नहीं होती, कोई रिलीफ नहीं मिलता, तो फिर किसी न किसी बहाने अपने हवालियों के साथ मिलकर अदालत पर दावा बोल देते हैं। तो ये इन्होंने इसके मुहर्रकात में चीज़ें बयान की हैं। इसी के साथ जो राना आबिद नज़ीर हैं उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतल्लिक़ 3 बड़े नाखुशगवार वाक़यात का जिक्र किया है और उनका इस वाक़यात में बताने का मकसद ये है कि जिन जिन वकला की वजह से ये वाक़यात हुए उनको कौन से ओहदे मिले। 3 वाक़यात में वो कहते हैं कि एक वकील को लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बार एसोसिएशन का ओहदा मिला, सदर का। इसके अलावा वो कहते हैं कि दूसरे इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर मुंतखब हुए और तीसरा वो कहते हैं कि उन पर तौहीन अदालत का था इल्ज़ाम, तो उनको मुख्तलिफ मुल्क भर की मुतअद्दिद बार एसोसिएशन ने शानदार इस्तकबालियत दिए। तो वो ये कहते हैं कि ये आइडियलिज़म जो है ऐसा बन गया है कि जिस वकील की वजह से कोई नाखुशगवार वाक़या होता है उसको बतौर लीडर पेश किया जाता है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि वकला अंजुमनों के इंतखाबात में गैर पेशावर वकला जिनको शहर के कब्जा माफिया और कारोबारी शख्सियात की पुष्ट बनाई हासिल होती है, जो इन गैर पेशावर वकला की इंतखाबी मुहिम में माली मुआवनत सरमायाकारी करके वकला अंजुमन के इंतखाबात को इस कदर महंगा और पेशावर कुल वक्ती वकला की पहुँच से दूर कर देते हैं। ये राना आबिद नज़ीर साहब कहते हैं। और इसके अलावा राना आबिद नज़ीर साहब ने महल्लाती साजिशों का भी जिक्र किया है कि हाई कोर्ट हमला महल्लाती साजिश थी और उसमें हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़िज़ जज का वो हवाला देते हैं और वो कहते हैं कि उन्होंने उनका सारा वहाँ पे 8 फरवरी को जो हुआ उसकी सारी रुदात लिखी है और महल्लाती साजिश को मुबैना तौर पर वो मुअज़्ज़िज़ जज साहब के साथ जोड़ते हैं और ये कहते हैं कि उनका ज़ाब्ता ये एक मोहतरम जज साहब के ज़ाब्ता अखलाक से मुतल्लिक ये मामला है। इस पर तबसरा नहीं किया जाता, अलबत्ता मजाज अदारे अगर चाहें तो इसकी वजाहत करके मेंबरान बार एसोसिएशन के अज़हान में पैदाशुदा शकूक व शुबात दूर कर सकते हैं, ये कहा है उन्होंने। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसे वकला साहिबान जिनके ज़ाती मुकदमात अदालतों में किसी न किसी तरह ज़ेरे इल्तवा होते हैं वो भी इस पर असर अंदाज होते हैं। और 2012 के एक वाक़े का उन्होंने हवाला दिया है जहाँ पर इस्लामाबाद जो डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर
صدر نے گلے کی ٹائی اتار کر میز پر پھینکتے ہوئے اسلام آباد کے انتظامی اور عدالتی اداروں کو یہ پیغام دیا کہ جب تک ہمارے سابق عہدیدار کا مسئلہ حل نہیں ہوگا اس وقت تک یہ ہڑتال رہے گی. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہاؤسنگ پروجیکٹ میں مبینہ کروڑوں روپے دے کر جو ہے اس معاملے سے جان چھڑائی گئی. تو بنیادی طور پر ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بار کی سیاست میں جب غیر پیشہ ور لوگ آتے ہیں تو بار کو مس یوز کرتے ہیں. اس کے بعد جو رانا عابد نذیر ہیں وہ پلاٹوں کی جو اس میں الاٹمنٹ تھی جو اسلام آباد کی کچہری میں فٹ بال گراؤنڈ میں وہاں جو پلاٹس الاٹ کیے گئے چیمبرز کے لیے اس پہ جو اس کے حوالے سے ٹی او آرز میں یہ تھا کہ دستاویزات آپ نے لینی ہے تو وہ کہتے ہیں مجھے کوئی دستاویز نہیں ملی. 8 فروری کو ہائی کورٹ پہ حملہ ہوا تھا تو 5, 6, 7 فروری وہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ سیشن جج کی پارکنگ میں جو وہاں پہ بن رہے تھے چیمبرز بن رہے تھے. اگرچہ 7, 8, 6, 5, 6 اور 7 فروری سے پہلے ایک میٹنگ ہوئی تھی جس سے مجھے پتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن, اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن اور اسلام آباد بار کونسل کے نمائندگان وہاں پہ چیف جسٹس سے ملے تھے اور ان کی دہانی کرائی تھی کہ غیر قانونی طور پر چیمبرز نہیں بنیں گے لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ چیمبر بنے. اس کی نشاندہی اس کمیشن نے بھی کر دی ہے. اس کے علاوہ پولیس اسٹیشن کے ایک واقعے کا حوالہ دیتے ہیں اور اس میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں جو ایس ایچ او نے یہ کہا کہ پولیس اسٹیشن میں آ کر وکلا کے جو نمائندگان ہیں انہوں نے گالیاں دی تھیں جن میں ظفر کھوکھر جو ہے ان کا نام آتا ہے اور ان کا جو ایس ایچ او نے جو بیان دیا اس میں کمیشن کے سامنے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اسسٹنٹ جو کمشنر تھی اس کو بنیادی طور پر نشانہ بنایا جا رہا تھا. اس کے علاوہ جو 3 قسم کے وکلا کی بات کرتے ہیں کہ 3 قسم کے وکلا ہائی کورٹ حملہ کیس میں شامل تھے. ایک متاثرہ وکلا ان کی تعداد 16 ہے اور ایک وہ جو موقع پر موجود تھے ان کی تعداد 19 ہے. ان میں جو ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ بار اور بار کے عہدیدار بہت زیادہ تھے سابقہ اور موجودہ ان کے پورے جو ہے نام لکھے گئے ہیں. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد جو بار کونسل ہے ان کے ممبر نصیر کیانی انہوں نے پٹواری میں کہا تھا, اس چیز کو اردو میں انہوں نے لکھا ہے کہ جنہوں نے ہمارے چیمبر توڑے ہم ان کے چیمبر توڑیں گے. یہ 8 فروری کو انہوں نے کہا کہ جب 7 اور 8 فروری کی درمیانی رات کو جو سیشن پارکنگ ہے وہاں سے جب چیمبرز کو توڑ دیا گیا تو اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ جو اکٹھے تھے وکلا ان کو یہ کہا. اس کے علاوہ جو ان کی جانب سے یہ بھی آتا ہے کہ جو اسلام آباد بار کونسل کے جو ممبر ہیں ان کا آصف عرفان جو وکیل ہیں ان کے ساتھ ایک ریلیشن ہے. اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ شاید بار کونسل کے کسی ممبر کا رہبر کا کردار بھی ہے. یہ شک جو ہے وہ کیا جاتا ہے. وہاں پہ کچہری میں جب وکلا ہائی کورٹ کی طرف آ رہے تھے تو اس وقت سی سی ٹی وی کیمرے وہاں پہ انہوں نے توڑے. اس کے علاوہ وکلا نے وہاں سے نکلتے ہوئے ماں کی جو ہے وہ قسم کھائی کہ جو ماں کی قسم ایسے کھائی کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں پہنچے گا وہ اپنی ماں کا نہیں ہوگا. اشتعال انگیز تقاریر کی گئیں اور اس میں مختلف وکلا کے نام جو ہے وہ شامل ہیں. جذباتی اور اکسانے والی گفتگو تھی. اس کے علاوہ جو عابد نذیر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ شفقت علی عباسی جو وکیل ہیں سینئر وکیل ہیں ان کی جانب سے ان کا جو کردار ہے وہ بھی اس معاملے میں بڑا جو ہے وہ دوگلا رہا ہے کہ جس دن چیف جسٹس بلاک پہ یہ اٹیک ہوا تو اس وقت جو کوریڈور تھا وہاں پہ آ کر وہ کوئی اور بات کر رہے تھے, چیمبر کے اندر جا کر کوئی اور بات کر رہے تھے اور انہوں نے وہ ساری چیزیں جو ہے ریپروڈیوس بھی کی ہیں. ان کا جو انہوں نے الفاظ جو استعمال کرتے رہے ہیں وہ سارے اس جو کمیشن کی رپورٹ ہے اس کا حصہ بنائے گئے ہیں. اس کے علاوہ حسیب چودھری صاحب اس وقت کے بار کے جو صدر تھے ان کے رول پر بھی انہوں نے شک کو جو ہے وہ مشکوک قرار دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ انہوں نے دوگلا جو ہے وہ پن اس میں استعمال کیا. اس کے بعد یہ جو مختلف وکلا کے نام لکھ کر انہوں نے ان کا رول بتایا ہے کہ اور یہ تقریباً 90% وہی وکلا ہیں جن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی مس کنڈکٹ کی کارروائیاں جو ہے وہ چلتی رہی ہیں. ہائی کورٹ میں کچھ وکلا کے نام نہیں آئے تھے, جو اس میں نام آئے ہیں سفارشات دی گئی ہیں اس میں بھی خود احتسابی اور حقیقی کل وقتی پیشہ ور وکلا کو انتخابی عمل میں حصہ لینے کے لیے حوصلہ افزائی اور غیر پیشہ ور وکلا کی حوصلہ شکنی کا باقاعدہ طور پر ذکر کیا
کیا گیا ہے اور خود احتسابی کا ذکر کیا گیا ہے، اور ساتھ ہی اس جو رپورٹ ہے اس کے آخر میں جا کر جو رانا عابد نذیر یہ لکھتے ہیں کہ جو ینگ وکلاء ہیں جن کو اس سارے معاملے میں استعمال کیا گیا، ان سے متعلق وہ لکھتے ہیں کہ اسلام آباد بار کونسل بطور نگران اور محتسب پر منحصر ہے کہ وہ ماضی کی روایات کے برعکس اس بار ان تمام لوگوں کو، ملوث لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ تو یہ ناظرین بڑی اہم ڈیولپمنٹ تھی، بڑا اہم کمیشن ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد بار کونسل اس سارے معاملے میں کیا ایکشن لیتی ہے۔ جو بھی ایکشن ہوگا اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک اجازت دیجیے اور اس ویڈیو پہ آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔